ग़ज़वा खंदक का मौका है, सहाबा ने पेट पर पत्थर बांधे हुए हैं और खुदाई कर रहे हैं। कुछ सहाबा को ज्यादा ही भूख महसूस हुई तो हजरत पाक की खिदमत में आकर अर्ज किया और कपड़ा उठाकर पत्थर भी दिखाया बांधा हुआ। हजरत पाक ने कपड़ा उठाया कि मैंने 2 पत्थर बांधे हुए हैं भूख की वजह से। हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु देख रहे थे, वो जल्दी से घर से गए, बीवी से कहा कोई आटा वगैरह है? कहा थोड़ा सा आटा है। कि ठीक है आटा गूंदो, मैं बकरी ज़बह करता हूं और हजरत के लिए खाना तैयार करना है। तकरीबन कितना होगा? उसने कहा 10-12 आदमियों का होगा। ठीक है। जाकर अर्ज किया कि हजरत मेरे यहां दावत है। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल से फरमाया कि सब में ऐलान कर दो कि सब की दावत आज जाबर के घर है। अब ये तो दावत वाले को पता होता ना कि आदमी ज्यादा आ जाए तो घर में क्या गुजरती है। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह बड़े परेशान हुए, घर आए, बीवी से कहा कि नीयत तो सवाब की थी लेकिन ये तो काम खराब हो गया। कि क्या हुआ? कि हजरत ने सबकी दावत कर दी है। कहा सबको कह दो। बीवी ने कहा कि बताया नहीं था कि इतना कुछ है, कि मैंने बता दिया था तो मैं हमें क्या फिक्र, फिर हजरत ने दावत की है ना। हजरत जाबिर से फरमाया कि हड्डियां नीचे नहीं उतारनी। तशरीफ लाए, लुआब मुबारक हड्डियां में डाल दिया और कुछ आटे में मिला दिया। तो आपको तजर्बा तो ये होता ही रहता है ना, आप 1 सेर पानी देगची में डालकर रख दें और 2 घंटे आग जलाएं तो 10 सेर हो जाता है, ये 15 सेर 1 सेर वाला जी। तो आग कम करती है या बढ़ाती है? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर तो आग ने असर नहीं किया ना, लेकिन इस मौजे में उल्टा असर किया। बजाय इसके कि शोरबा कम होता वो बढ़ता चला जा रहा है। हजारों खाना खा गए और हड्डियां भी उसी तरह शोरबा मौजूद है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मौजा ये था कि आग ने अपना असर खत्म कर दिया, ये भी एजाज है। लेकिन ये कि आग अपना असर की बजाय उल्टा असर दिखाए, बजाय इसके कि जो शोरबा खुशक करे इसको बढ़ाती चली जाए, तो ये उस मौजे से बड़ा मौजा है ना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के नबी है, दरिया पर लाठी मारी और उसमें रास्ते बन गए, पानी फट गया, दरिया फट गया। हालांकि सारे साइंसदान कहते हैं कि पानी अपनी सतह हमवार रखता है। बाल्टी भरी उससे 1 प्याली निकाल ले तो गड़ा पड़ जाता है ना पानी में, या फिर बराबर हो जाता है, और रेत निकाल ले तो गड़ा पड़ जाता है। तो पानी अपनी सतह हमवार रखता है, लेकिन वहां रास्ते बन गए। ये मौजा जिस दरिया पर आपने लाठी मारी थी वो दूसरे आसमान पर था या तीसरे पर? जी जमीन पर था। तो जमीन के दरिया पर मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी मारी, लाठी दरिया तक पहुंची थी या दूर रही थी? पहुंची थी ना। और इधर आमना के लाल जमीन पर खड़े होकर आसमान के चांद की तरफ सिर्फ इशारा कर रहे हैं, उंगली मुबारक चांद तक पहुंची तो नहीं ना। अल्लाह ताला ने चांद के टुकड़े करके दिखा दिए, इक़्तरबति साअत वनशक्कल कमर। अब एक पैगंबर का एजाज ये है कि जमीन का दरिया जो है वो फट रहा है, और दूसरे पैगंबर का मौजज़ा ये है कि आसमान का चांद टुकड़े हो रहा है। सूरज नहीं टुकड़े हुआ, चांद। अगर सूरज टुकड़े होता तो साइंसदान कई बातें बनाते कि सूरज तो पहले ही गर्म गैसों का एक गोला है, तो जैसे ज्यादा गर्मी हो तो उससे साइकिल की ट्यूब नहीं पटाखा मार जाती, गैस फैल जाती है। तो अगर सूरज फटता तो ये कहते कि गैस फैल गई होगी, इसलिए वो सूरज फट गया। लेकिन चांद तो ठंडा कोरा है ना, वहां तो ठंडक है, इसलिए चांद का फट जाना ये ऐसा मौजज़ा है कि साइंसदान इस पर कोई शक और शुबा पैदा नहीं कर सकता। तो क्या इन दोनों मौजज़ों में इतना फर्क नहीं जितना जमीन और आसमान में है? अब जमीन वाले मौजज़े को मानना और आसमान वाले मौजज़े को न मानना, जिस नबी का मौजज़ा जमीन पर ज़ाहिर हो उसके नबी होने में ना यहूदियों को शक रहे, ना ईसाइयों को शक रहे, ना मुसलमानों को शक हो।
اور جس نبی کا معجزہ آسمان پر ظاہر ہو اس کی نبوت میں شک کرنے والے بیوقوف ہیں یا کچھ اور ہے؟ ایسی حماقت ہے جیسے کوئی کہے کہ یہ جو مٹی کا تیل زمین سے نکلتا ہے نا، اس کو لالٹین میں ڈال کر جلائیں تو روشنی ہوتی ہے، لیکن یہ جو آسمان پر سورج ہے اس کی روشنی ہے ہی نہیں، تو اس کی روشنی کا انکار کرنا حماقت اور بیوقوفی ہے یا نہیں؟ جی عیسیٰ علیہ السلام کے سامنے نابینا آیا، اندھا آیا، آپ نے آنکھوں پر ہاتھ پھیرا، اللہ نے شفا عطا فرما دی، ٹھیک ہے، بالکل معجزہ ہے، برحق ہے، ہم مانتے ہیں، لیکن یہ آنکھ اپنی جگہ پر ہی تھی نا، پیچھے سارے کنیکشن موجود تھے نا۔ احد کے میدان میں حضرت قتادہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے لیے حفاظت کے لیے کھڑے ہیں، کوئی تیر آتا ہے آگے ہاتھ کر دیتے ہیں، دوسرا آگے سر کر دیتے ہیں، ایک تیر کنپٹی پر آ کر لگا اور آنکھ کا ڈیلا نکل کر دور جا پڑا، سارے کنیکشن ٹوٹ گئے نا۔ اب جب تک لڑائی ہوتی رہی دیکھا بھی نہیں اسے، لڑائی ختم ہو گئی، کافی دیر کے بعد اس کو اٹھایا، ہاتھ پر رکھ کر حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ حضرت میری آنکھ ضائع ہو گئی ہے۔ حضرت نے وہ آنکھ وہیں رکھ کر لعاب مبارک لگایا اور دعا فرمائی کہ اے اللہ تبارک و تعالی اس کی خوبصورتی میں کمی اور نقص نہ آئے۔ حضرت قتادہ بن نعمان رضی اللہ فرماتے ہیں کہ کبھی آخر عمر تک یہ آنکھ دکھنے نہیں آئی اور نہ اس کی نظر کمزور ہوئی۔ تو وہ معجزہ بھی برحق ہے، لیکن اس سے یہ معجزہ بڑا ہے کیونکہ وہاں پچھلے کنیکشن تو سارے قائم تھے نا، یہاں تو سارے کنیکشن ہی ٹوٹ چکے ہیں کہ جی عیسیٰ علیہ السلام نے مردہ زندہ کر دیا، علی اظہر جا رہا ہے جنازہ اس کا، اس کی والدہ حضرت کی صحابیہ مریم مگدلینی، اس نے آ کر درخواست کی کہ حضرت ایک ہی بیٹا تھا فوت ہو گیا ہے، فرمایا رکھو جنازہ، قم باذن اللہ۔ علی اظہر اٹھ کے بیٹھ گیا کہ بہت بڑا معجزہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا۔ اس کی حقیقت کیا ہے کہ یہ روح جسم میں رہتی ہے نا تو اس کو اس جسم سے محبت ہو جاتی ہے، جب اسرائیل آتا ہے تو جانا نہیں چاہتی، اس لیے اس حالت کو نزع کہتے ہیں نا، جھگڑا چھینا جھپٹی ہو رہی ہے، اسرائیل نکالنا چاہتا ہے، یہ چھپنا چاہتی ہے کہ میں نہیں جاتی، تو اگر اسرائیل چھوڑ دے تو اپنے محبوب جسم میں پھر آنے کی خواہش رکھتی ہے یا نہیں رکھتی؟ تو دوبارہ زندہ ہونے کا یہی مطلب تھا نا کہ وہ روح جس کو اس جسم سے اتنا پیار ہے، اتنی محبت ہو چکی ہے، اس سے نکلنا نہیں چاہتی تھی، اس کو چھوڑ دیا گیا تو اپنے محبوب جسم میں پھر واپس آ گئی۔ لیکن خیبر جب فتح ہوا تو زینب نامی یہودیہ نے ایک بکری ذبح کی، زندگی ختم ہو گئی یا باقی رہی؟ پھر اس کا گوشت کی بوٹیاں بنائی تو زندگی سے اور دور چلی گئی نا، پھر اس کو آگ پر پکایا، اس میں زہر ڈال دیا، اب یہ کتنی منزلیں زندگی سے دور جا چکی ہے۔ حضرت پاک نے جب اٹھایا تو وہ بول رہی ہے کہ حضرت مجھ میں زہر ہے۔ لکڑی کا ستون ہے جس کے ساتھ کبھی زندگی اور زندگانی اور روح کا اثر نہیں رہا، ایسی روح کا، تو حضرت اس پر سہارا لے کر واعظ فرمایا کرتے تھے۔ ایک صحابی نے عرض کیا کہ حضرت آپ اس لیے کھڑے ہوتے ہیں نا کہ آواز دور تک جائے، تو اگر میں ممبر بنا کے لا دوں کہ آپ بیٹھ کر اس پر واعظ فرمائیں تو بھی آواز دور چلی جایا کرے۔ ممبر آ گیا، حضرت ممبر پر تشریف فرما ہوئے تو رونے اور سسکیوں کی آواز آنے لگی، دیکھا تو ستون رو رہا ہے وہ لکڑی کا۔ حضرت اٹھے، اس پر یوں ہاتھ رکھا تو جیسے بچہ رو رہا ہو، ماں سر پر ہاتھ رکھ دیتے نا دے تو ایک دو سسکیاں لے کے خاموش ہو جاتا ہے، اس نے بھی ایک دو سسکیاں لی اور خاموش ہو گیا۔ تو حضرت نے فرمایا کہ تو کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کہا کہ حضرت آپ کی جدائی مجھ سے برداشت نہیں ہوتی۔ اب آپ ممبر پر تشریف فرما ہو گئے، حضرت نے فرمایا پھر دو باتوں میں سے ایک بات مان لو، یا تو یہ کہ میں ابھی دعا مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ تجھے تر و تازہ ہرا بھرا درخت یہی کر دے اور ہر وقت پھل لگا رہے، اور یا یہ دعا کر دوں کہ اللہ تعالیٰ جنت میں تجھے میرے ساتھ رکھے، تو اس جنت میں ہو جہاں میں ہوں، وہاں ہرا بھرا درخت بن جائے۔ تو دیکھیے نا، ہم دنیا دار لوگ دنیا کو پسند کرتے ہیں۔ کوئی کہے نا
کہ بھئی یہاں 10 روپے لے لو، اور اگر آج نہیں لیتے تو قیامت میں 100 ملے گا، تو ہم کہتے ہیں 10 تو 2 جو ملتے ہیں، یہی کہتے ہیں نا کہ جو نقد ہے وہ لے لو، ادھار نہ کرو۔ لیکن وہ جو درخت ہے ستون، اس نے وہ بات کی جو بڑے بڑے اولیاء اللہ کرتے ہیں کہ دنیا کو لات مار دیتے ہیں، آخرت کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس نے عرض کیا کہ حضرت آپ مجھے جنت کے لیے دعا فرما دیں، لیکن اتنی بات فرمائیں اس وقت کہ ممبر کے نیچے مجھے دفن فرما لے، تاکہ یہاں بھی مجھے قرب نصیب رہے۔ تو یہاں روح کو کوئی محبت تھی اس سے، اس خشک لکڑی سے، لیکن زندگی کے یہاں آثار ظاہر ہوئے نا۔ تو اس لیے جس نے بھی انبیاء علیہ السلام کی تاریخ کا مطالعہ کیا ہے، اسے قطعاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں شک نہیں ہو سکتا۔